بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ہم نے تم کو کوثر دے دیا، پس اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو، بے شک تمہارا دشمن ہی بے نام و نشان ہے. تشریح: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیعمل حق کی دعوت لے کر اٹھے تھے. اس قسم کا کام موجودہ دنیا کا سب سے زیادہ مشکل کام ہے، چنانچہ آپ کو اس دعوت کی راہ میں اپنی ہر چیز کھو دینی پڑی. آپ اپنی قوم سے کٹ گئے، آپ کی معاشی زندگی برباد ہو گئی، آپ کی اولاد کا مستقبل تاریک ہو گیا. تھوڑے لوگوں کے سوا کسی نے آپ کا ساتھ نہیں دیا، مگر انہی حوصلہ شکن حالات میں اللہ تعالی کی طرف سے یہ خبر اتری کہ تم کو ہم نے کوثر خیر کثیر دے دیا، یعنی ہر قسم کی اعلیٰ ترین کامیابی. قرآن کی یہ پیشن گوئی بعد کے سالوں میں کامل طور پر پوری ہوئی. یہی وعدہ درجہ بدرجہ پیغمبر اسلام کے امتیوں سے بھی ہے، ان کے لیے بھی خیر کثیر ہے، بشرطے کہ وہ اس خالص دین کو لے کر اٹھیں جس کو پیغمبر اسلام اور آپ کے اصحاب لے کر اٹھے تھے. اس خیر کثیر کا تعلق دنیا سے لے کر آخرت تک ہے، وہ کبھی ختم ہونے والا نہیں.